सलाम मसनून आदाब। नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल के इस ख़ास प्रोग्राम में हम तमाम ही व्यूवर्स का इस्तकबाल करते हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं मालेगांव का इतिहास। मालेगांव, जो शुरुआत में मालग्राम, मालेगांव और आज हर खास आम की जबान पर मालेगांव के रूप में अपनी इनफरादी और मुमताज शनाख्त के साथ सांस ले रहा है। मालेगांव में मुसलमानों की आमद के सिलसिले में जो तारीखी रिवायत मिलती है वो ये है कि मुगल बादशाह आलमगीर सानी ने एक मराठा सरदार नारूशंकर को नासिक समेत 18 परगने इनाम में दिए थे, जिनमें मालेगांव भी शामिल था। नारूशंकर की अमलदारी और जमीनी किले की तामीर के मंसूबे की बिना पर मालेगांव की आबादी में इजाफा हुआ। इस तारीखी रिवायत के मुतालिक बाज रिसर्चर और मुहक्किकीन का ख्याल मुख्तलिफ है, जो कि तहकीक तलब है, जिस पर काम किया जाना चाहिए। मौसम नदी के किनारे सन 1740 में जमीनी किले की तामीर का आगाज हुआ। 10 साल के अरसे में किले की तामीर मुकम्मल हुई। राजा नारूशंकर की फौज में अरबियों नस्ल मुस्लिम सिपाहियों का एक दस्ता था। यही वो पहले मुसलमान थे जिनकी सदाए नारे तकबीर से मालेगांव की सरजमीन फैजियाब हुई। रफ्ता रफ्ता इस शहर में मुसलमानों की तादाद में काफी इजाफा हुआ। दूसरा काफिला हैदराबाद की निजाम शाही फौज का एक बड़े दस्ते पर मुश्तमिल था, जो मालेगांव आकर आबाद हुआ। और मुसलमानों का तीसरा बड़ा काफिला उत्तर प्रदेश के मुहाजिरीन का था, जो 1857 की इनकलाबी तहरीक, जिसे अंग्रेजों ने बगावत का नाम दिया था। इनकलाब 1857 में यूपी बाशिंदों ने कई शहरों का रुख किया, जिसमें मालेगांव भी शामिल है। देखते ही देखते ये छोटा सा गांव मस्जिदों, मीनारों, मदरसों और उलमा इकराम का शहर कहलाए जाने लगा। इस शहर ने वक्त और हालात के बहुत से थपेड़ों को बर्दाश्त किया। नित नए इनकलाबात आए और रूपोश हो गए, मगर शहर मालेगांव ने जुग्राफियाई नक्शे पर अपनी शनाख्त हमेशा कायम रखी। इस तारीख पर अहलियान मालेगांव को फख्र होना चाहिए कि सोने की चिड़िया कहलाने वाला हमारा प्यारा मुल्क हिंदुस्तान जब गुलामी की जंजीरें तोड़ने के लिए कोशिश कर रहा था, उस वक्त मालेगांव के बाहिम्मत, हौसलामंद नौजवानों ने भी अपना खून जिगर अपने वतन की आजादी के लिए पेश किया था। 20 मार्च 1920 को मोहल्ला इस्लामपुरा में वाक़े यतीम खाना में एक अहम मीटिंग मुनक्किद हुई और जंग आज़ादी में शामिल होने के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाजी जलसों का क़याम अमल में आया। तहरीक आज़ादी के मुतालिक यूं तो कई मकामात पर जलसे हुए, मगर भाजी बाजार में जो अज़ीमुश्शान जलसा हुआ उसे तारीख हमेशा याद रखेंगी। उस तारीख साज जलसे में हजरत मौलाना मोहम्मद इसहाक नक्शबंदी अलैहिर्रहमा की तकरीर ने ऐवान शाही में जलजला बपा कर दिया। किताब मालेगांव की जंग आज़ादी सफ़ा नंबर 34 से मौलाना मौसूफ के चंद तकरीर जुमले मुलायजा फरमाए। अंग्रेजों का जनाजा उठ चुका है, अनकरीब तजहीज व तकफीन भी हो जाएंगी। ये कौम फिर ग्रेट ब्रिटेन जाने वाली है। वतन आजाद होगा,
ہمیں اللہ کے بھروسے جنگ آزادی کو تیز کرنا ہے۔ فتح و ظفر انشاءاللہ ہمارے قدم چومیں گی۔ اس روایت کو نقوش کے مصنف نے صفحہ 90 پر بھی قلم بند کیا ہے۔ ان جلسوں سے حواس باختہ اور خوف زدہ ہو کر انگریزی فوجدار بھاسکٹ راؤ نے 24 لوگوں کو گرفتار کیا۔ 24 اپریل 1921 کو پارسی سوڈا واٹر کے سامنے کورٹ میں ان مجاہدین آزادی میں سے لاٹھی بردار 6 افراد کو فی ممبر 60 روپیہ جرمانہ ادا کرنے کا حکم دیا گیا۔ صدر جلسہ مولانا محمد اسحاق نقشبندی علیہ رحمہ کے جاہ و جلال کے سبب کوئی بھی آپ کے خلاف گواہی دینے کو تیار نہ ہوا، لہذا مولانا صاحب کو بری کر دیا گیا۔ 60-70 روپیہ جرمانہ ادا کرنا مجاہدین کی دسترس میں نہیں تھا، اس لیے انہیں جیل بھیجنے کا حکم دیا گیا۔ ظالم و متعصب فوجدار بھاسکٹ راؤ کے خلاف عوام نعرے بازی کر رہی تھی۔ طیش میں آ کر بھاسکٹ راؤ نے عوام پر لاٹھی چارج کا حکم دے دیا اور سروس ریوالور سے فائرنگ کر دی، جس میں 3 لوگ ہلاک ہو گئے۔ بھڑکی ہجوم سے بچنے کے لیے فوجدار بھاسکٹ راؤ معاملے دار گلی سے بھاگتے ہوئے 5 قندیل کے راستے ایک انگریز نواز پوپلے کے مکان سے متصل مندر میں جا گھسا، مگر بھیڑ وہی جمع رہی۔ بھاسکٹ راؤ ساڑی پہن کر راہ فرار اختیار کرنا چاہتا تھا، مگر ساڑی سے اس کا جوتا نظر آ گیا اور عوام نے اسے پکڑ لیا، اور اس طرح فوجدار اپنے کیفر کردار کو پہنچا۔ 26 اپریل 1921 کو تینوں شہداء کی تدفین بڑے قبرستان میں عمل میں آئی۔ تدفین کے بعد تمام انگریز نوازوں، مخبروں اور جاسوسوں پر یلغار کی گئی۔ مالیگاؤں کی آزادی کا اعلان کیا گیا اور 27 اپریل کی صبح 9 بجے مالیگاؤں کے تاریخی قلعہ سے انگریزی پرچم اتار دیا گیا۔ مالیگاؤں 3 دنوں تک آزادی کی کھلی فضا میں سانس لیتا رہا اور پھر 30 اپریل 1921 کو مالیگاؤں کو دوبارہ غلام بنانے کے لیے بڑے پیمانے پر ہتھیار بند فوج اور توپ گاڑیاں سرحد میں داخل ہوئی۔ انقلاب کو کچل دیا گیا، کئی لوگوں کو حراست میں لے کر مقدمہ چلایا گیا۔ 20 نومبر 1921 کو 127 افراد کے خلاف انگریزی کورٹ میں فیصلہ ہوا۔ برٹش گورنمنٹ کی کورٹ کے فیصلے کے مطابق 5 مجاہدین کو پھانسی، 9 انقلابیوں کو عمر قید، 2 لوگوں کو 7 سال قید بامشقت، 2 کو 5 سال قید بامشقت، 80 لوگوں کو 2 سال قید بامشقت اور 19 کو 6 مہینوں کی قید کی سزا سنائی گئی، جبکہ 7 مجاہدین کو باعزت بری کر دیا گیا۔ پونا ایروڑا جیل میں مالیگاؤں کے مجاہدین قید و بند کی صحبتیں برداشت کر رہے تھے۔ انگریز جیلروں کے ظلم و ستم کی وجہ سے جیل ہی میں عبداللہ خلیفہ خدا بخش اور محمد حسین ولد مدو سیٹ کی مسجد والے انتقال کر گئے، جبکہ 4 مجاہدین منشی محمد شعبان، سلیمان شاہ، بدھو فریدن اور محمد اسرائیل اللہ رکھا کو 6 جولائی 1922 کو پھانسی دے دی گئی اور 5ویں مجاہد عبدالغفور پہلوان کو 18 جنوری 1923 کو پھانسی دی گئی۔ مالیگاؤں کے تمام شہدائے آزادی پونا کے قبرستان میں دفن کیے گئے تھے۔ مہاراشٹر گورنمنٹ نے 1979 میں ریاست کے تمام مستند مجاہدین اور شہیدوں کا سوانحی خاکہ
مجاہدین آزادی کا کردار کے عنوان سے شائع کیا۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 321 سے 430 تک ناسک ضلع کے مجاہدین آزادی اور شہیدوں کا تذکرہ موجود ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے مالیگاؤں سے شائع شدہ تاریخی کتابوں کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم نے کبھی یہ سوچنے کی کوشش کی کہ یوم آزادی کی کیا اہمیت ہے؟ تاریخ میں یوم آزادی کا کیا مقام ہے؟ اس دن کے لیے کتنے لوگوں کو سولیوں پر چڑھایا گیا؟ کتنے مجاہدین کو انڈمان کی قید تنہائی دی گئی؟ کتنے لوگوں کی جائیداد ضبط اور نیلام کی گئی؟ کتنے بچوں کو یتیم اور کتنی سہاگنوں کو بیوہ بنایا گیا؟ افسوس تو اس بات پر ہے کہ یوم آزادی آ کر گزر بھی جاتا ہے اور ہمیں آزادی کی سینسیٹیوٹی کا احساس تک نہیں ہوتا۔ اسکول اور کالجوں میں روایتی طور پر پرچم لہرایا جاتا ہے، راشٹر گیت پڑھا جاتا ہے، کہیں شیرنی تقسیم ہوتی ہے اور بس ختم۔ کیا یوم آزادی کا سورج بس اسی آدھے ایک گھنٹے کے لیے طلوع ہوتا ہے؟ وطن کی آزادی کی خاطر جن 22,000 علماء، 5 لاکھ مسلمانوں اور کئی برادران وطن کو پھانسی پر لٹکایا گیا تھا، ان کی یاد بس 10 منٹ کے لیے منانی چاہیے؟ کیا لوگ اب اتنے بے حس ہو گئے ہیں کہ بے لوث مجاہدین کی قربانیوں کو اپنی ذاتی مصروفیات میں یوں ہی دبا دیا جائے؟ ممکن ہے کوئی کہے کہ ہمارے ادارے میں پروگراموں کا انعقاد ہوتا ہے، تقریریں ہوتی ہے اور مجاہدین کو خراج عقیدت بھی پیش کیا جاتا ہے۔ واہ! ہاں، یہی تو ہماری کج روی اور کج فہمی ہے کہ بس چند جوشیلے تقریروں اور چھوٹے موٹے پروگراموں کو ہی ہم نے سب کچھ سمجھ لیا ہے۔ کیا شہدائے آزادی کے خون کی قیمت صرف اتنی ہے کہ ان کے نام سے 2-4 رٹی رٹائی تقریریں کر لی جائے؟ بلکہ طرفہ کی بات تو یہ ہے کہ یہاں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ذاتی تعصب کی بنیاد پر ان ہزاروں شہیدوں کے خون کو پلید کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں جنہوں نے وطن کی آزادی کی آبیاری کے لیے اپنا خون جگر پیش کیا تھا۔ اپنی تقریروں میں اگر وہ کسی مجاہد آزادی کا نام بھی لینے کی زحمت کرتے ہیں تو ان کی سوئی مولانا ابوالکلام آزاد، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر اور اشفاق اللہ خاں کے ارد گرد ہی تھم جاتی ہے۔ اس میں کوئی غلط بات بھی نہیں، مگر ان فریڈم فائٹرز کے علاوہ بھی ہزاروں مسلمانوں نے وطن عزیز کے گیسوئے برہم کو اپنے لہو سے سنوارا ہے، مگر افسوس کہ آج ہماری اکثریت ان کے نام سے بھی ناواقف ہے۔ 22,000 علماء اکرام کے خون سے یہ سرزمین لالازار بنی، تب کہیں جا کر یہ ملک آزاد ہوا۔ ہمارے بچوں کے سامنے فریڈم فائٹرز کے طور پر اگر حیدر علی، شیر میسور ٹیپو سلطان، علامہ فضل خیر آبادی، مفتی صدر الدین آزردہ، مولانا فیض احمد بدایونی، احمد اللہ شاہ مدراسی، مفتی عنایت احمد کاکوروی، مولانا کفایت علی کافی، مولانا رحمت اللہ کیرانوی، ڈاکٹر وزیر خواہ اکبر آبادی، مولانا امام بخش صاحبائی دہلوی، مولانا وحاج الدین مراد آبادی، منشی رسول بخش کاکوروی، غلام امام شہید، امیر مینائی، مفتی مظہر کریم دریابادی، منیر شکوابادی، شہزادہ فیروز شاہ، نواب مجو خاں، نواب شائستہ خاں، نواب سراج الدولہ اور جنرل بخت خاں وغیرہ، اور بالخصوص مالیگاؤں کے شہداء عبداللہ خلیفہ خدا بخش اور محمد حسین ولد مدو سیٹھ، منشی محمد شعبان، سلیمان شاہ، بدو فریدن، محمد اسرائیل اللہ رکھا اور عبدالغفور پہلوان وغیرہ کا نام لیا جاتا ہے تو وہ حیرت سے ایسا منہ تکتے ہیں جیسے کسی نامعلوم شے کا نام لے لیا ہو، اس لیے کہ انہوں نے نصابی کتابوں، تعلیمی اداروں،
फिल्मों या ड्रामों में तो ये नाम कभी सुने ही नहीं है। ये बताते हुए नूरी एकेडमी की टीम को जर्रा बराबर भी खौफ नहीं कि उलमा इस्लाम और मुजाहिदीन आज़ादी के साथ तारीख नवीसों ने जितना जुल्म किया है उतना ही हम सब ने भी किया है। बातिल तो किसी तरह हमारे नाम निशान को मिटाने के दर पे है ही, उस पर हमारी बेहिसी सोने पर सुहागा। हमारी तारीख को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। निसाबी किताबों से मुस्लिम शख्सियात और मुजाहिदीन के बाप को खारिज किया जा रहा है। उस पर उस्ताद ये कि हमें अपने ही सरफरोशों की कुर्बानियों की याद ताज़ा करने की फुर्सत नहीं। हमारा शहर मीनारों और मदरसों का शहर कहलाता है, मगर चुनिंदा मदारिस ही में यौम आज़ादी का नज्म होता है, वो भी सिर्फ चंद मिनटों के लिए। सवाल कायम होता है कि कितने मदरसों में मुदर्रिसीन और अहले इल्म ने मस्जिद व मेहराब से असलाफ की दर्द भरी कुर्बानियों को बयान किया। हमारा हाल तो ये है कि मस्जिद के इमाम साहब और मदरसे के मुदर्रिस साहब से अगर कोई पूछ ले कि 50 मुस्लिम मुजाहिदीन आज़ादी के नाम बताओ तो शायद ही कोई बता पाए, इल्ला माशाअल्लाह। जिन मकामात से आज़ादी की लहर ने जन्म लिया था, मसाजिद के अइम्मा और मदारिस के फारगिन ने अपनी हथेलियों पर अपने सरों का नजराना लेकर जिस इनकलाब 1857 की चिंगारी जलाई थी, आज उन ही मुकद्दस मकामात के अलंबरदार अपनी तारीख से नाशना और नाबलद है। जब अहले इल्म तबका ही अपनी तारीख से नाशनाई का शिकार है तो पूरी उम्मत का खुदा खैर करे। जबकि ये एक तारीखी और नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि हिंदुस्तान की आज़ादी उलमाए किराम ही के दम कदम से मुतसव्वुर है। आज हम आज़ादी की जिस खुशगवार फिजा में जिंदगी के लम्हात बसर कर रहे हैं, ये उलमाए हक ही के सरफरोशाना जज्बात और मुजाहिदाना किरदार का समरा है। उन्हीं के मुकद्दस लहू से शजर आज़ादी की आबियारी व आबपाशी हुई है। आज़ादी की असास और बुनियाद ही हम है। इस मुल्क की आज़ादी के लिए हमारे पुरखों ने अपना खून बहाया है, मगर हमारा क्या कहना। हम तो आज भी उलझे हैं आपसी झगड़ों में। आज भी मालेगांव में तामीर शहीदों की यादगार अहले सियासत को पुकार पुकार कर कह रही है कि मुझ पर उन सरफरोशों के नाम कब लिखवाए जाएंगे जो आज़ादी के लिए पूना की इरोडा जेल में फांसी पर चढ़ गए। क्यों अब तक मालेगांव मुजाहिदीन की समाधि बगैर नाम के खड़ी है। पूना कब्रिस्तान में दफ्न शहीदों के जिस्म इलेक्शन में किए गए वादों की तकमील का अब तक बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। टीपू सुल्तान टावर अपनी तज़ीम कारी की सदा हर रोज लगाता है, मगर गूंगे बहरे मनसबदारों को उसकी सदा सिर्फ सदाबा सहरा महसूस होती है। खुदारा अपने इख्तिलाफात को बालाए ताक रखकर अपनी तारीख को नस्लों तक पहुंचाने की कोशिश करे, वरना जो कौम अपनी तारीख को भुला देती है वो कौम सफ़े दहर से मिटा दी जाती है। क्या इसीलिए तकदीर ने चुनवाए थे तिनके, क्या इसीलिए तकदीर ने चुनवाए थे तिनके, बन जाए नशेमन तो कोई आग लगा दे।